Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My dear students and dear parents. आज का टॉपिक मैं लेकर आया हूँ डाउनफॉल, ज़वाल। बहुत दुख के साथ, लेकिन इस दुख का हमने मदावा करना है, कभी भी मायूस नहीं होना। देखें, ज़वाल की दो रीज़न्स हैं डाउनफॉल की, एक तालीम और दूसरी इकोनॉमी। हम मुसलमान किसी लिहाज से भी कम नहीं हैं। आप गौर करें, दुनिया में कुल 16 मिलियन जूस हैं और मुसलमान 180 मिलियन हैं। यहूदी रियासत दुनिया में एक है, हिंदू रियासत तकरीबन एक है और मुसलमान रियासत दुनिया में 50 है। तो अगर आप देखें कि इस्लामी दुनिया में जो इंटरनेशनल लेवल की 550 यूनिवर्सिटीज़ हैं तकरीबन, जबकि सिर्फ अमेरिका में 7,000 है। इस्लामी दुनिया के जो स्कॉलर्स हैं टोटल तकरीबन जो इंटरनेशनल लेवल के तकरीबन 38,000 के करीब है, कम बेश, और अमेरिका में 3 लाख के करीब है या 2.5 लाख है। अगर हम पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ का रैंक देखें दुनिया में कहाँ स्टैंड कर रही है, तो कायद आज़म यूनिवर्सिटी 378 नंबर पे स्टैंड कर रही है, आगा खान यूनिवर्सिटी 478 नंबर पे है, नस्ट 334 नंबर पे है, लम तकरीबन 651 पे है। ये 19-20 का फ़र्क हो सकता है। कराची यूनिवर्सिटी 801 नंबर पर आ रही है। इस तरह प्यास जो है 398 नंबर पर है। इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड अप्लाइड साइंसेज 641 नंबर पे आ रही है। पंजाब यूनिवर्सिटी जो पाकिस्तान में इतनी मशहूर है, वो 701 नंबर पे आ रही है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे। पेशावर यूनिवर्सिटी 801 नंबर पर है। अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी 450 नंबर पर आ रही है। और उसकी बेसिक रीज़न क्या है? हम लोग साइंस में आगे नहीं बढ़ते, चाहे वो मेडिकल है, चाहे वो इंजीनियरिंग है, चाहे वो सिविल इंजीनियरिंग है, चाहे कोई भी आईटी इंजीनियरिंग है, उसमें भी हम बहुत कम जाते हैं। अक्सर में इशू क्या है वो मैं आगे में बताऊंगा कि हम बच्चों को कंसेप्ट क्या दे रहे होते हैं। अगर हम दुनिया में साइंटिफिक पब्लिकेशन जिसकी बिना पर ये सारी दर्जाबंदियाँ की जाती हैं, उनकी तादाद अगर हम देख लें जो इंटरनेशनल लेवल पे लिखी जाती हैं और पब्लिश कराई जाती हैं, तो पाकिस्तान की जो साइंटिफिक पब्लिकेशन ईयरली है वो तकरीबन 28,000 प्लस है और मिस्र के 34,000 प्लस है, स्विट्जरलैंड के 47,000 प्लस हैं, इंडोनेशिया के 50,000 प्लस है। देख लें, तकरीबन डबल आप देख लें इस पे आ रहा है इंडोनेशिया का। तुर्की 54,000 है, डबल से भी ज्यादा है। साउथ कोरिया के 91,000 साइंटिफिक पब्लिकेशन हो रहे हैं ईयरली। ऑस्ट्रेलिया के 1.25 लाख, फ्रांस के 1.25 लाख, कनाडा के 1.2 लाख, जापान के 1.2 लाख, इंडिया के 2 लाख, यूके के भी तकरीबन 2 लाख और अमेरिका के 6 लाख साइंटिफिक पब्लिकेशन प्रिंट हो रहे हैं और चाइना के तकरीबन 7 लाख है। इशू एक बेसिक ये भी है कि पाकिस्तान का जो लिटरेसी रेट है वो बहुत कम है, 59% है, और जबकि श्रीलंका और बहुत से ऐसे कंट्रीज उनका तकरीबन 100% है। यानी कहा जाता है कि श्रीलंका में जो भिखारी है वो भी अखबार पढ़ रहे होते हैं। अच्छा, दो रीज़न मैंने बताई थी, एक तो तालीम है और दूसरी रीज़न हमारी इकोनॉमी है। इस पे फिर आगे इन पे हल पे भी मैं थोड़ा सा आता हूँ जो हम अपने लेवल पे कर सकते हैं। स्टूडेंट लेवल पे मैं बात कर रहा हूँ, मैं हाई लेवल पे मुल्क के लेवल पे अभी बात नहीं कर रहा, क्योंकि हर एक को अपना रोल प्ले करना है। हम में से हर इंसान मिल के एफर्ट करेगा। हम सिर्फ हकीम असल में यही समझते हैं कि ये सारा काम हुकूमत क्या है, हुकूमत क्या करेगी, हुकूमत किस चीज़ का नाम है? इंसानों का नाम है, बंदों का नाम है। तो हम सब ने मिलकर एफर्ट करनी होती है। और मैं ये जो बच्चों को ये बता रहा हूँ, इसमें मैंने इसको एक मिशन बनाया हुआ है, एक एम ऑफ लाइफ मैंने बनाया कि इन बच्चों के अंदर ये एहसास पैदा करना है कि आप लोगों ने मुल्क को आगे लेके जाना है। मुल्क कहाँ पे स्टैंड करता है, बजाय मायूस होने के हमने एफर्ट करनी है। हम सब अपने अपने फील्ड में कमांडो है और हमने कमांडो लेवल पे ही काम करना है, यानी बहुत क्विक हमने काम करना है, सब ने एफर्ट करनी है। तो देखिए, अब अगर पाकिस्तान में मैं इकोनॉमी की थोड़ा सा बता दूं कि 50 तकरीबन हमारे इस्लामिक कंट्रीज है, उनका टोटल जो जीडीपी है ना वो 5.7 ट्रिलियन डॉलर है और सिर्फ अमेरिका का 26 ट्रिलियन डॉलर है। ये जो अमेरिका के शहर है लॉस वेगास, इसका तकरीबन जीडीपी 13 ट्रिलियन डॉलर, पाकिस्तान के जीडीपी से कहीं ज्यादा। आप देख लेना, 50 इस्लामी ममालिक से भी ज्यादा बन रहा है। स्टॉक एक्सचेंज वॉल स्ट्रीट का 20 ट्रिलियन डॉलर है और पाकिस्तान का 360 बिलियन, ये बिलियन में डॉलर में। अब दुनिया में तकरीबन इस वक्त तकरीबन कम हो 60,000 मल्टीनेशनल कंपनीज है, जिसमें से 20,000 सिर्फ अमेरिका में है और पाकिस्तान में 600। हालांकि पाकिस्तान तकरीबन 23 करोड़ से भी प्लस लोगों का मुल्क है और अमेरिका 30 है, कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। और दुनिया के जो अमीर तरीन लोग हैं 56 मिलियन है, उसमें से 22 मिलियन अमेरिका में और पाकिस्तान में 19,000 तकरीबन। और इंडिया में अरबपति 169 है और पाकिस्तान में तकरीबन 3 है।
جو کاغذوں کے لحاظ سے. اب دیکھیں ذرا، اسلامی دنیا 25 ارب ڈالر کا تیل بیچتی ہے اور امریکہ 43 ارب ڈالر کی صرف شراب بیچتا ہے. اگر آپ اس طرح سائنسی جو انوینشن ہے اس میں دیکھیں کہ امریکہ نمبر 1 پہ جاتا ہے گوگل کے لحاظ سے، پھر اس کے بعد جرمنی ہے، یو کے ہے، جاپان ہے، فرانس ہے، سوئٹزرلینڈ ہے، اٹلی ہے، کینیڈا ہے، سویڈن ہے، چائنا، اور پاکستان کا نمبر 99 پہ تقریباً آتا ہے. تو کہیں مایوس نہیں ہونا، ہم نے آگے بڑھنا ہے، ہم نے مل کے سب نے ایفرٹ کرنی ہے. تو اگر ہم اب یہ کہ ہم یہ کیسے کر سکتے ہیں، ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ ہمیں سے ہر ایک اپنا اپنا رول پلے کرے گا. پرنسپل اپنا رول پلے کرے گا، اسٹوڈنٹس اپنا رول پلے کریں گے، ٹیچرز اپنا رول پلے کریں گے، پیرنٹس اپنا رول پلے کریں گے، اور حکومت اپنا رول پلے کرے گی. دیکھیں جو پاکستان کا جو حکومت کا تعلیمی نظام ہے وہ دنیا میں 50 نمبر پہ آتا ہے. اب دنیا میں جو نمبر 1 سسٹم ہے تعلیم کا وہ IB ہے، انٹرنیشنل بیکلوریٹ، اور اس کے بعد او لیول سسٹم آتا ہے. اور ہمارا ایپسیک جو ہے یہ او لیول کے بالکل اس پہ پیرلل آ گیا ہے، کیونکہ ایپسیک سسٹم نے بالکل او لیول کو اسی طرح پوری طرح اڈاپٹ کر لیا. اب تقریباً ہماری تمام کلاسیں اسی سسٹم پہ آ گئی ہیں. تو ہم اپنی ایفرٹ، مطلب ایپسیک بھی اپنی پوری ذمہ داری نبھا رہا ہے، ہم سب نے اس کو فالو کرنا ہے، اس کو پرسو کرنا ہے، اور سب ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے جب ہم اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے، اس طریقے سے کام کریں گے، تو ابھی تو ہمارا پاکستان ڈیولپ کرے گا، ترقی کرے گا. ایک پوائنٹ تو یہ ہے کہ ہر بچے کو، ہر ٹیچر کو، ہر ایک کو فیل کرنا چاہیے کہ وہ اسکول کیوں آ رہے ہیں. ایک ہوتا ہے روٹین ورک، جیسے ایک روبوٹ کام کرتا ہے، تو روبوٹ کی طرح باز آتے ہیں، صبح اٹھے ہیں، منہ ہاتھ دھویا ہے، کھانا ناشتہ کیا ہے، اسکول آ گئے، پڑھا نہیں پڑھا گھر جا کے روٹین میں. ایسا نہیں ہوتا. ہر ایک کو اپنی ذمہ داری فیل کرنی ہے، ایک پلان کے ساتھ اسکول آنا ہے، پورا ایک سوچ کے آنا ہے آج میں نے یہ کام کرنا ہے. اور اس کے لیے میں نے ہمیشہ بولتا ہوں کہ روز کا روز والدین صرف 10 منٹ صرف دے دیا کریں بچوں کو. میں کبھی نہیں کہتا ہوں کہ والدین بچوں کو پڑھائے، بچوں خود پڑھے، کیونکہ کام ہوم ورک بچوں کو ملتا ہے، والدین کو نہیں ملتا. صرف والدین کی نگرانی چاہیے ہے. 10 منٹ میں روز کا کام روز چیک کر لیا کریں، بچوں کو پتا ہوگا کہ ہمیں کوئی پرسو کر رہا ہے، ہم نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے. اور دوسری چیز ہے کہ وقت کی قدر و قیمت بہت محسوس کرنی چاہیے، کیونکہ جو وقت ضائع کرنا ہے یہ بہت بڑا نقصان ہے. اور ہم لوگ بہت چیزوں میں وقت ضائع کر رہے ہوتے ہیں. اور جیسے میں ہمیشہ بولتا ہوں کہ ہمیں وقت کی قدر و قیمت جانوروں سے سیکھنی چاہیے. جانوروں کی زندگی میں کوئی سیٹرڈے سنڈے نہیں ہوتا. کبھی جانور نہیں کہے گا کہ آج سنڈے تو آج میں دیر سے اٹھوں گا، کبھی نہیں ہوتا. نہ اس کی زندگی میں کوئی سمر ویکیشن آتی ہے، نہ ونٹر ویکیشن آتی ہے، نہ کوئی چھٹی، نہ سیٹرڈے، کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ روز کا کام اپنا روز کر رہے ہوتے ہیں. پھر دوسرا یہ کہ ہم نے ٹارگٹ سیٹ کیے بغیر ہم کام کرتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. ہمیشہ دیکھیے اللہ نے بھی اپنے ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے ہیں، پوری جو پلاننگ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں کی ہوئی ہے. پتہ ہے کہ کب قیامت آنی ہے، کب انسان کو کتنا رزق ملنا، ہر چیز سیٹ ہے. تو ہم نے ٹارگٹ سیٹ کر کے ہم نے کرنا ہے. اور پھر یہ جو بورڈ کی کلاسز میں کم از کم اسکول ٹائم کے علاوہ 7 گھنٹے کی اسٹڈی مسٹ ہوتی ہے، یہ بہت ضروری ہے. اور پھر جنہوں نے آگے بڑھنا ہے اس کے لیے میں آپ کو بتاؤں، اسکول کالج کے علاوہ اپنا ایک اسٹڈی اسکیجول بنائیں، سیلف اسٹڈی پلان، یہ بہت ضروری ہوتا ہے. اور یہ آج ہی بنائیں، تمام بچے آج ہی بنائیں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اور 3 چیزیں ایسی ہیں جو ان کے لیے کرس ہیں، بس ان سے پرے ہو جائیں. ایک دوستیاں، گپ شپ، دوسرا موبائل، تیسری بہت زیادہ نیند. یہ 3 چیزوں سے اپنی زندگی سے ان کو نکالیں. اپنی زندگی کے نا اصول سیٹ کرنا ہے. اور آپ نے دیکھیں 2 چیزیں ہیں. نمبر 1 ایک تو یہ کہ اگر آپ نے جاب کرنی ہے، میں اس چیز کی تھوڑا سا اگینسٹ ہوں، میں کہتا ہوں ہم اپنے بچوں کو ہمیشہ سکھاتے بھی پڑھ لکھ کے اچھی جاب مل جائے. جاب کا مطلب ہے ملازمت، ملازمت کا مطلب ہے ملازم. مطلب ہم نے اپنے بچوں کو ملازم بننا، نوکر بننا ہم سکھاتے ہیں. ایسا نہیں ہے. دنیا میں ترقی کرنے کے لیے بزنس بہت ضروری ہے، اور سائنٹیفک انوینشن بہت ضروری ہے، IT میں ترقی بہت ضروری ہے. جتنی ہم سائنس میں ترقی کریں گے، جتنی ہم کمپیوٹر میں ترقی کریں گے، اور اگر آپ نے جاب ہی کرنی ہے تو اس میں پہلا پوائنٹ بچوں کو یہ دے کہ بھی آپ نے نمبر 1 بننا ہے. اگر آپ نے ڈاکٹر بننا ہے تو ڈاکٹر نمبر 1 ڈاکٹر سرجن بننا ہے. انجینئر بننا ہے تو چیف انجینئر بننا ہے، ٹاپ کا بننا ہے. اگر آپ نے یا CEO بننا ہے تو ٹاپ کا CEO بننا آپ نے. اور اگر ہم یہ کریں گے تب بھی ہم ملک کی اکانومی کو آگے لے کے جائیں گے. دیکھیں آپ کہ اسرائیل میں تب تک میٹرک کی سرحد نہیں ملتی جب تک کوئی خاص اماؤنٹ کی مقدار بچہ جو ہے وہ ارن نہیں کر لیتا. اور ہم نے بچوں کو ہمیشہ جاب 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 پہ ہم کرتے ہیں. ٹھیک ہے جاب ضروری ہے، جاب بھی چاہیے، لیکن ملک ترقی کرے گا IT میں، ملک ترقی کرے گا سائنس سے. ان چیزوں میں اپنا فوکس کریں گے. آپ دیکھیں جن ملکوں نے ترقی کی ہے، جو بھی ٹاپ پہ جا رہے ہیں، انہوں نے سائنسدان کتنے پیدا کیے ہیں،
انہوں نے انجینئرز کتنے پیدا کیے, انہوں نے پھر اسکلڈ ورکرز کتنے پیدا کیے ہیں. ہم ان چیزوں کو فوکس نہیں کر رہے ہوتے. پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہمیں اسکل بھی کوئی نہ کوئی سیکھنی, کوئی ایک ہنر آنا مسٹ ہے, پھر انسان کبھی بے روزگار نہیں ہوگا. اور کمپیوٹر کو بہت زیادہ فوکس کرو, کیونکہ فیوچر جو ہے وہ کمپیوٹر کا ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.